منافقین کسی اور کی جوتیوں میں عزت ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، ایمان والوں کی حقیقی عزت ہم نے آج بھی دیکھا ہے۔ نبی کا جو غلام ہوتا ہے وہ زمانے کا امام ہوتا ہے، آج بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اور ان کی غلامی میں اپنے آپ کو فنا کر دینے والے ایک مظلوم مرد قلندر کا نام تاج الدین ہے۔